ایک ہوئی یہ چیز جو جا رہی ہے، ایک ہے بٹ صاحب جن کے پاس چیز جا رہی ہے، تین چیزیں ہوتی ہیں، میں بیچنے والا، چیز جانے والی، اور جن کے پاس جا رہی ہے، تین چیزیں ہوتی ہیں. اب دیکھیں جب ہم نے پیدا کا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وبرکت کو دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور، سبحان اللہ، اللہ کی طرف سے کیا گیا؟ نور. اور اللہ کی طرف سے کیا گیا؟ نور. بھیجنے والا کون ہے؟ اللہ. نور سے مراد کون ہے؟ رسول اللہ. بھیجنے والے رب کائنات ہیں، اور جو چیز آ رہی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور جن کے پاس آ رہی ہے وہ مخلوق ہے. تین چیزیں ہوتی ہیں، اور مخلوق کے بارے میں خالی کہنا اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، تین چیزیں. قد جاءکم من اللہ نور، اللہ کی طرف سے نور آیا، بھیجنے والا کون ہے؟ اللہ. سب سے اوپر یہ آیا قد جاءکم من اللہ نور، اوپر نیچے کیا آ گیا؟ نور پہلے کا سب اللہ تعالیٰ سے بھیجنے والا تھا، آنے والے درمیان میں آ گیا نور پہلے کا علیہ الصلوۃ والسلام، وہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. تیسری جگہ پر تیسرا سٹیپ کیا بنے گا؟ یہ بنے گی دو یا ایوہ الناس. تو پہلے کا کی ذات کا بھی درمیان، کیونکہ وہ چیز آنے والی ہے نا، میں چیز بھیج رہا ہوں تو یہ چیز دونوں کے درمیان ہے، تو پیارے آقا آ رہے ہیں تو پیارے آقا دونوں کے درمیان ہے. بھئی جیسی ذات تھی تو پہلے نمبر ہونا چاہیے، بھئی امام الانبیاء کو ٹھہرے گا، سارے دنیا کے امام نہ ٹھہرے تو پہلے نمبر ہونا چاہیے تھا، تو پھر یہ دوسرا کیوں ہو گیا؟ تو خالق کائنات نے پہلے آقا علیہ السلام کو درمیان میں رکھا، اپنے اور مخلوق کے درمیان میں حضور کو رکھا. کیوں؟ کہ لوگ غلط فہمی میں جو ہیں ان کو پتہ چل جائے کہ نور و بشر کا جو چکر ہے وہ سمجھایا کیسے، کہ رب کائنات خود اوپر ہے، درمیان میں پہلے آقا ہے، نیچے مخلوق ہے. ایک تعلق جو درمیان میں چیز ہوتی ہے، یہ اپنی درمیان میں ہے، اس کا تعلق ادھر بھی ہے، اس کا تعلق ادھر بھی ہے. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم درمیان میں ہے، تعلق اوپر بھی ہے، تعلق نیچے بھی ہے. جب قرآن دینے کی باری آئی تو پیارے آقا کا تعلق اوپر ہو گیا، جب نماز کی باری آئی تعلق اوپر ہو گیا، جب حج کی باری آئی تعلق اوپر ہو گیا، جب زکات کی باری آئی تعلق اوپر ہو گیا، جب روزے کی باری آئی تعلق اوپر ہو گیا، جب اوپر سے تعلق مکمل ہو گیا، اب حج نیچے آنا تھا، اب زکات نیچے آنی تھی، اب قرآن نیچے آنا تھا، اب نماز نیچے آنی تھی. درمیان والی امری کا تعلق دونوں سے ہے، یہ اوپر سے گھوم کے نہیں آ سکتی. تو مخلوق کو جب قرآن چاہیے تھا تو واسطے کی ضرورت پیش آ گئی، جب مخلوق کو حج چاہیے تھا تو واسطے کی ضرورت پیش آ گئی، جب مخلوق کو روزہ چاہیے تھا تو واسطے کی ضرورت پیش آ گئی. تو اوپر خالق رہا، درمیان میں پیارے آقا، نیچے مخلوق آ گئی. کہ سونیا جب تیرا تعلق میرے ساتھ ہوگا اس وقت تو نور ہوگا، جب تیرا تعلق لوگوں کے ساتھ ہوگا اس وقت تو بشر ہوگا، نور نور سے دیتا رہے گا، بشر بن کے بشر کو دیتا رہے گا.